السلام علیکم فرینڈز اینڈ فین، دس از محمد اظہر بیگ فرام برسل زون۔ امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ہوں گے۔ تو آج مجھے آپ کو بتانے کے لیے بہت زیادہ خبریں ہیں، جن میں شامل ہے رونڈا راؤزی اور انڈرٹیکر کا نیا اپوننٹ اور سپر اسٹار شیک اپ اور بہت سی چیزوں کے بارے میں۔ تو شروع کرتے ہیں۔ پی ڈبلیو انسائیڈر نے نوٹ کیا کہ اگلے ہفتے ہوگی جو منڈے نائٹ را، جس میں ہوگا سپر اسٹار شیک اپ، تو بہت زیادہ چانسز ہے کہ سارے سپر اسٹار سمیک ڈاؤن لائیو کے وہ ہوں گے منڈے نائٹ را پر، کیونکہ سپر اسٹار شیک اپ ہے تو ظاہر سی بات ہے کہ سمیک ڈاؤن لائیو سے سپر اسٹار را میں آئیں گے، تو ہو سکتا ہے کہ پورا روسٹر ہی وہاں پہ موجود ہو۔ تو اسی طرح جو اگلی سمیک ڈاؤن لائیو ہوگی، سوائے ان سپر اسٹار کے جو سمیک ڈاؤن سے منڈے نائٹ را میں آئے ہیں، جو پہلے سے موجود ہے را میں، وہ سارے سمیک ڈاؤن لائیو میں موجود ہوں گے اگلی جو ہوگی سمیک ڈاؤن لائیو۔ تو اگلی آگے بات کرتے ہیں رونڈا روزی کے بارے میں، ان کے وہ کہ وہ ابھی پارٹ ٹائمر ہی ہیں، جب سے انہوں نے اپنا کانٹریکٹ سائن کیا ڈبلیو ڈبلیو ای کے ساتھ۔ تو اگر وہ فل ٹائم کانٹریکٹ سائن کرتی ہیں تو پھر وہ ہمیں ہر ہفتے ٹی وی پر دکھائی نہیں دیں گی۔ دوستو جو اگلی نیوز وہ ہے انڈرٹیکر کے اوپر کے بارے میں، جو کہ پہلے تو روس ہفتے اب ان کی جگہ ہیں کرس جیریکو۔ ڈبلیو ڈبلیو ای نے بھی اناؤنس کر دیا کہ کس کٹ میچ ہوگا انڈرٹیکر ورسز کرس جیریکو۔ دوستو آگے جو ہے بات کرتے ہیں پال ہیمن کی، تو پال ہیمن پہلے رومرز تھے کہ وہ کسی اور سپر اسٹار کے ساتھ ہوں گے، لیکن اب ایسا نہیں ہے، زیادہ چانسز یہ ہیں کہ وہ ڈبلیو ڈبلیو ای، اگر جب براک لیزر پر یونیورسل چیمپئن شپ ہاریں گے تو وہ ڈبلیو ڈبلیو ای کو بھی خیر آباد کہہ دیں گے۔ کچھ اور رومرز کی بات کریں جن میں شامل ہیں آسکا، تو آسکا کو آنے والے سمیک ڈاؤن لائیو شوز کے لیے ایڈورٹائز کیا جا رہا ہے، تو ہو سکتا ہے سپر اسٹار شیک اپ میں ہمیں یہ ایک بڑا چینج دیکھنے کو ملے، جو کہ اس صورت میں ہو سکتا ہے کہ آسکا چلے جائیں منڈے نائٹ را سے سمیک ڈاؤن لائیو پر۔ بات کرتے ہیں جی جو میچز تقریباً جو میچز کنفرم ہو چکے ہیں رویل رمبل، گریٹسٹ رویل رمبل میں، تو ان میں شامل ہے اسٹیل کے میچ ہے یونیورسٹی چیمپئن شپ کے لیے براک لیزر اینڈ پال ہیمن وتھ پال ہیمن ورسز رومن رینز، اور 50 مین رویل رمبل میچ جن میں فیچرنگ ہے ڈینی برائن، براون سٹرومن، برے وائٹ، بگ شو، کین، کرس جیریکو، کرٹ اینگل اور 3 ممبرز آف دی نیو ڈے، الائس بین کاربن، اپولو کروز، شیلٹن بینجمن، بل سن کارا، چیڈ گیبل، گولڈ سٹارٹرز اور نیل موجو، رالیو ٹاس زگلر اینڈ 30 مور کمپیٹیٹرز ٹو بی اناؤنسڈ۔ جون سینا ورسز ٹرپل ایچ ڈبلیو چیمپئن شپ میچ، ایج سٹار ورسز ہو سکتا ہے شینس کے ناکام رہا ہوں، لیڈر میچ ہے جی انٹرکانٹیننٹل چیمپئن شپ کے لیے سیتھ رولنز ورسز سموجو ورسز فن بیلر، کیسکیٹ میچ ہے جی دی انڈرٹیکر ورسز کرس جیریکو، سمیک ڈاؤن ٹیگ ٹیم چیمپئن شپ لیجنڈ برادر ورسز اوسوز، اور راؤ ٹیگ ٹیم چیمپئن شپ کے لیے چانس ہے بار ہوگی اور ورسز ہو سکتا ہے ریوائیول یا پھر میٹ ہارڈی اور برے وائٹ۔ کروزرویٹ چیمپئن شپ کی بات کریں تو وہ ہوں گے کرس سیڈرک الیگزینڈر ورسز، چانسز ہیں کہ بڑی مرفی ہمیں اس میچ میں دیکھنے کو ملے۔ تو یہ دوستو آج کی نیوز، اگر آپ کو پسند آئی ہے تو اسے لائک ضرور کیجیے، اور مزید اسپورٹس انٹرٹینمنٹ نیوز کے لیے سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں جلدی، سی یو سون، خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔